NTS ETEA DM solved paper 70 plus MCQs. ہیلو السلام علیکم، مائنڈ ابلیٹی کی ایک اور ویڈیو کے ساتھ میں ہوں آپ لوگوں کا اپنا دوست امشید علی۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید یہی ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو کی طرف آنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کر لیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ویڈیو کس چیز کی ہے۔ جی، NTS ETEA DM solved MCQs 70 plus MCQs آج ہم ڈسکس کریں گے، تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ کوئسچن پیپر آپ کے سامنے ہے، آپ کے سامنے ایک کوئسچن دیا جاتا ہے کہ دا ٹو فرینڈز سیٹل اٹ ڈیش دیم سیلوز۔ لکھا ہے کہ جب بات دو چیزوں کے درمیان ہو تو اس کے لیے ہم بیٹوین یوز کرتے ہیں، جب دو سے زیادہ کے درمیان ہو اس کے لیے ہم امنگ یوز کرتے ہیں۔ سو بیٹوین امنگ میں ایک جواب ہونا چاہیے تھا، یہاں پہ آپشن ہمارے پاس اے رائٹ آنسر ہے۔ اسی طرح کوشچن نمبر ٹو بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے اور اس کا صحیح جواب بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ پورا پیپر ریڈ کریں، اگر کہیں پہ آپ لوگوں کو کوئی مسٹیک نظر آ رہی ہو یا کوئی اور سجیشن دینی ہو تو مسٹ ہمارے کمنٹ سیکشن میں مینشن کریں، آپ لوگوں کے سجیشن کا انتظار رہے گا۔ باقی کی ویڈیو دیکھیں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر لیں۔
سو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ڈی ایم این ٹی ایس کے اس پاس پر سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کوئی سجیشن دینی یا کوئی غلطی آپ لوگوں کو نظر آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور مینشن کریں تاکہ ہم اس کے بارے میں اگلی ویڈیو میں بتا سکیں. یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر لیں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے, اور ہمارے چینل کو بھی ساتھ میں سبسکرائب کر لیں. جی بالکل, جس طرح میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ کیا کرنا ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کیا کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں بیل آئیکن پریس کر لیں. اب دیجیے اپنے دوست شہد علی کو اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نگہبان. Oh,